اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل لے کر آئی ہوں، یہ خوب کا عمل ہے، یعنی محبت کا عمل ہے، بہت ہی نایاب ہے۔ بہت سی ریکویسٹ کے بعد یہ عمل آپ کو بتائے جا رہے ہیں، بہت سے کمنٹس باکس میں بھی اور ای میل بھی ہمیں ریسیو ہوئی کہ ہمیں آپ ہی ایسے بتائیں کہ اگر ہم اپنے جو ہے کوئی ہم سے ناراض ہو، ان کو منانے کے تھوڑے سے ہمیں جو ہے عمل اور وظائف بتائیں۔ تو آج جو میں آپ کے ساتھ ایک عمل بتاؤں گی، بہت ہی نایاب ہے، المقیتو، ٹھیک ہے، المقیتو کا یہ عمل ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے صبح کے ٹائم تقریباً 10 بجے، صبح کے ٹائم تقریباً 10 بجے جمعے والے دن آپ یہ نقش تیار کرو گے۔ نقش تیار کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ نقش کے اندر آپ نے جو ہے چار خانے، مطلب کہ آپ اس طرح ایک ڈبہ تیار کریں جس کے اندر 16 خانے ہوں، اس طرح ایک ڈبہ تیار کریں کہ جس کے اندر 16 خانے ہوں، اور اس کے اوپر آپ بسم اللہ لکھیں اور المقیتو لکھیں، ٹھیک ہے۔ یا پھر آپ ایسا کریں کہ آپ سورہ قریش لیں، سورہ قریش آپ ایک کاغذ کے اوپر لکھیں اور اس کے اوپر المقیتو کی تسبیح ایک پڑھ کر اس کے اوپر دم کریں، ٹھیک ہے۔ دم کر کے آپ نے جو ہے اس کو ایک کسی سبز کپڑے میں آپ نے اپنے سیدھے بازو پر باندھ لینا ہے۔ سبز کپڑے کو اپنے سیدھے بازو پر باندھ لینا ہے، جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو اس کا اپنے ذہن میں رکھو، ٹھیک ہے۔ اور ہرے کپڑے میں اس کو لازمن آپ نے باندھنا ہے، اور کوئی کلر آپ استعمال نہیں کرو گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہو کہ بہت جلدی اس چیز کا اثر ہو، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس سے نقش کو، یعنی سورہ القریش کے نقش کو آپ نے، سورہ قریش لکھ کر آپ نے سبز کپڑے کے اندر اس کو باندھنا ہے اور کسی درخت پہ لٹکا دینا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، درخت یا تو پھلدار ہو ورنہ پھر ہرا بھرا ہو، یعنی مطلب کہ سبزہ ہو، سوکھا ہوا یا کوئی اس قسم کا درخت نہ ہو۔ تو جیسے ہی وہ درخت کے اوپر، شاخ کے اوپر وہ ہلے گا، تو انشاءاللہ اتنی ہی جلدی مطلوب جو ہے آپ کے پاس حاضر ہوگا، اور آپ خود حیران رہ جاؤ کہ یہ عمل بس آپ نے ایک دفعہ ہی کرنا ہے، اپنے بازو پہ باندھ لیں یا پھر جلدی بلانا ہے تو درخت پہ باندھ لیں، تو فوراً ہی وہ حاضر ہو جائے گا، اور اس کو اتنی بے چینی ہوگی بس وہ چاہے گا کسی طرح آپ سے مل لے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ اجازت دیں۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں۔ اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے۔ جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی۔ اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر۔ جزاک اللہ خیرہ۔